السلام علیکم. مائی نیم از ولید احمد اور بیسیکلی میں علاج کے لیے سی پی ٹی آیا تھا، لیکن میں آپ کو اپنا پرابلم پہلے بتا دوں. بیسیکلی مجھے ڈسک کا ایشو تھا L4 L5 S1 کا، اور میں نے مختلف ہاسپٹل سے بھی چیک کروایا، MRI کروائی، لیکن ڈاکٹرز نے مجھے دو چیزیں ریکمینڈ کی. ایک انہوں نے کہا کہ آپ پین کلرز استعمال کریں، اور دوسرا انہوں نے مجھے کہا کہ آپ آپریشن کروا لیں اگر آپ کو بہت سویر پین ہے. آپریشن کی طرف میں، سرجری کی طرف میں نہیں جانا چاہتا تھا، تو اسی لیے میں کافی عرصہ، یہ 3 سال ہو گیا میں میڈیکیشنز پہ تھا، جس میں نے پین کلرز بھی استعمال کی کافی عرصہ، اور کچھ یوٹیوب سے ایکسرسائز وغیرہ دیکھ کے بھی ایٹ لیسٹ اس قابل ہوا کہ میں چل پھر سکوں، لیکن وہ اس کا پرماننٹ سلوشن نہیں تھا. دین آئی سرچڈ فار اے پراپر کائروپریکٹر ان پاکستان، جو کہ میں نے 2 جگہ اور بھی کائروپریکٹر سے رجوع کیا، لیکن وہ میکسیمم تھراپسٹ نکلے. So after having a deliberate search, I find this place CPT پاکستان، اور میں نے وہاں سے ٹریٹمنٹ کروایا 6 sessions and I feel much better now. میں تو اس کو 100 میں سے 100+ کہوں گا، لیکن ہر بندے کا اپنا ایکسپیرینس ہوتا ہے. So I would just say کہ کائروپریکٹر بیسیکلی، کیونکہ میں ویڈیوز بھی دیکھتا رہا باہر فارنرز کی بھی، تو مجھے پتا تھا کہ یہ ایک ایسا علم ہے جو کہ کیونکہ آپ کی اسپائن جو ہے وہ بیسیکلی تمام باڈی کو کنٹرول کرتی ہے. باڈی کا بلڈ فلو، اس کے جتنے آرگنز ہیں وہ سارے اسپائن کے ساتھ ریلیٹڈ ہوتے ہیں. تو آئی نیو کہ یہ جو کائروپریکٹر ہے مجھے بہت سے ہیلتھ ایشوز جو ہیں میرے ریگارڈنگ اسپائن، ریگارڈنگ مائی ڈیسک، یہ ٹھیک کر دے گا. سو آئی couldn't فائنڈ اے گڈ کائروپریکٹر. ناؤ آئی کیم اوور ہیئر، اور میں بہت سیٹسفائیڈ ہوں. اور میں لوگوں سے یہی کہوں گا کہ جو لوگ سرجریز کی طرف جاتے ہیں، جو لوگ یعنی جسم میں ایک دفعہ، میرا تو ماننا ہے جسم میں اگر ایک دفعہ ٹانکے یا کٹ لگ جائے تو وہ ویسا نہیں رہتا. تو یہ وداؤٹ اینی میڈیکیشنز، وداؤٹ اینی سرجری ایک علم ہے، اور لوگوں کو اس کی اویئرنیس نہیں ہے. میں نے خود کروایا تو مجھے پتہ ہے کہ یہ چیز اٹس ویری لیجٹمیٹ. تو میں آپ سب کو یہ کہوں گا کہ بیفور سرجری، جہاں پہ آپ 5 لاکھ 6 لاکھ روپے خرچ کریں، وہاں پہ کچھ تھوڑے پیسوں پہ آپ یہ آزما لیں. ہوپ فلی انشاءاللہ، اللہ نے چاہا تو آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. تھینکس اے لاٹ.